بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحیم بھی بولیے جی. ماشاءاللہ زبردست آج ہم بنا رہے ہیں جناب چھوٹے گوشت کا لیگ پیس. ٹھیک ہے جناب, اور آپ کو آج دکھائیں گے کہ اس کو اچھی طرح ہم نے صاف کر دیے اور صاف کر کے اس کو ٹک بھی لگا دیا, اس کے بعد مسالہ لگائیں گے اور ساری ترتیب آپ کو آج بتائیں گے اور کیسے بنانا ہے. گھر میں یہ ریسیپی تیار ہوتی ہے, کیسے گھر میں تیار ہوتی ہے آپ بھی بنائیں گے انشاءاللہ, اور آپ کو مزہ آنے والا ہے انشاءاللہ. دیکھتے ہیں مشین ویڈیو آگے دیکھیے گا انشاءاللہ آج کی ریسیپی کیسے تیار ہوتی ہے. کیسے حال ہیں جی؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی. ان شاء اللہ آپ کو ہم دکھانے جا رہے ہیں جناب, یہ دیکھ رہے ہیں. اب ہم نے اس کو اچھی طرح مسالہ لگانا شروع کر دیا جناب, اور بہت ہی زبردست ہونے والا ہے ان شاء اللہ. اچھی طرح اس کے جو ہے نا, یہ اپنی جو کٹ وغیرہ لگائے تھے اس کے میں اچھی طرح اس میں لگا دیں گے. اور یہ دیکھیں جی, ہمارا یہ ہم نے تیار کر دیا, اس میں پانی کے اوپر ہم نے جاری رکھ کے اور نیچے پانی ہے جس کو ہم اسٹیم لگانے لگے ہیں. اسٹیم کے لیے جی رکھیں جی جناب. اب ہم اس کے اندر دیکھ لیں اور اس کے انداز میں یہ لیگ پیس. واہ, زبردست. یہ دیکھو جی ویور, ہم کیا انہیں اسٹیم لگانے لگے ان شاء اللہ, اس کے اوپر رکھنے دینے لگے ہیں. نیچے یہ دیکھیں ہم نے پانی اور اسٹیم کو جو جاری رکھ کے اوپر یہ رکھا ہے, اور باقی پروسیس آپ کو آگے بتاتے ہیں ان شاء اللہ.